الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى عبادك الصالحين وعلى أهل طاعتك أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا حنان يا منان يا حنان يا منان يا حنان يا منان يا خالقنا يا خالقنا يا خالقنا ويا مالكنا ويا رازقنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء اللهم أنت الغني ونحن الفقراء فأغننا عمن سواك فأغننا عمن سواك إلهي عبدك المعاصي أتاك إلهي عبدك المعاصي أتاك مكرم بذنوب وكدعاك فإن تغفر فأنت لذا قالوا وإن تترد فمن يرحم سواك اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكر إلينا الكفر والفسوق والعصيان اللهم اجعلنا من الراشدين اللهم اجعلنا من الراشدين اللهم اجعلنا من الراشدين ربنا لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك وعافنا قبل ذلك اللهم لا تحرمنا بسوء أعمالنا اللهم لا تحرمنا بسوء أعمالنا ولا تسلط علي بذنوبنا من لا يرحمنا ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی اب تو آجا اب تو خلوت ہو گئی اب تو آجا اب تو خلوت ہو گئی کیا نظر ہم پر نہ ڈالی جائے گی کیا میری فریاد خالی جائے گی آ جائے گی نہ میری رائے گا تجھ سے ہے فریاد اے رب جہاں تجھ سے ہے فریاد اے رب جہاں کوئی تجھ سے کچھ کوئی کچھ مانگتا ہے الہی میں ہوں بس طلبگار تیرا الہی میں ہوں بس طلبگار تیرا الہی میں ہوں بس طلبگار تیرا تو کر ساری خبروں سے بے خبر مجھ کو الہی رہوں بس طلبگار تیرا الہی رہوں بس خبردار تیرا یا اللہ چون مجرم چون گناہگار چون نافرمان یا اللہ چون باغی تی بہایت بے شرم بن چرے دربار اس کر تو معاف یا اللہ معاف کر یا اللہ معاف کر مجرمان و جماعت یا اللہ خطاکار و جماعت یا اللہ مگر نیدم شرمن چی یا اللہ پنن غلطی انہوں نے قرار پنن گناہ انہوں نے قرار یا اللہ تکرش معاف یا اللہ یا اللہ اشن کوئی پونجی اس سبر کنیس پیش کرا پت کر ہوئی بخش جن سوال اس ماش نیکو کار اس ماش عبادت گزار یا اللہ اس ماش تقوی وال پرہیزگار پاک دامر پاک دامر ایسا پنی پاک دم نہیں کرا پیش یا اللہ تہجد والے ایسا تہجد کرا پیش تسبیح والے ایسا تسبیح کرا پیش تلاوت والے ایسا تلاوت کرا پیش یا اللہ نیک ایسا نیکی کرا پیش اشن گناہ سوا کین یا اللہ اشن پنی گناہ پیش کرن یا اللہ احسان نکر معاف احسان نکر باپ احسان نکر باپ یا اللہ پنج ناراضگی نیچ بچاؤ یا اللہ پنج غضب نیچ بچاؤ پنج عذاب نیچ بچاؤ پنج گرفت نیچ بچاؤ پنج پکڑی نیچ بچاؤ یمن قومن عذاب کو تم مٹے یا اللہ تیو صفحہ حسی مٹے تیو نام و نشان مٹے از بچا پنج عذاب نیچ از کر سیڈا نافرمنی کا شک و شبہ شن مگر معاف کر یا اللہ ایسے معافی مگنی یا اللہ ایسے معافی زرکاست کرنے یا اللہ یا اللہ شعبان اخرت یا اللہ یا اچھی اللہ چون حبیب صدا فضیلت بیان کرمس چون حبیب فرمائے اتمش اللہ تعالیٰ بے شمار گناہ گھر معاف کرن ایسی جوان گناہ گھر بنا استکر معاف یا اللہ سائن تمام غم کر دور پریشنی نہیں بچاؤ مصیبت نہیں بچاؤ یا اللہ قدرت داجی نہیں بچاؤ محلق مرضوں نہیں بچاؤ آفات و بلیات نہیں بچاؤ کنسر جوگر نہیں بچاؤ لاعلاج مرضوں نہیں بچاؤ یا اللہ عاشق بیمار نال احمد ہسپتال تشن جائے بھائی کے یا اللہ سار نہیں کر رحم سار نہیں کر رحم سانن جرمنوں سزا مجھے اس کے سن تمام جرم کر مفتز مز معاف گناہ کر مفتز مز معاف جو سٹا معاف کرن بول یا اللہ اس کر معاف یا اللہ اس کر معاف یا اللہ سن دنیا بنا بہتر سن آخرت بنا بہتر امت مسلمہ چھ پریشان یا اللہ امت چھ پریشانی کر دور امت اس کر عزت عطا رفعت عطا بلندی عطا یا اللہ امت اس کر عظمت عطا یا اللہ اتنی بیش انس امت اس کر رش مختلف ملکن مش امت پریشان ہے یا اللہ جائی جائی چھ پریشان گر چھ ہوئی گوی یا
اللہ سی ستاون سونی کون لیا اللہ لٹاون اس کر میں رحم یا اللہ اس کر میں رحم یا اللہ سمو سارے نافل مانن کن کے سارے گناہن کن کے تیل چین اس کنی لائق یا اللہ تیل چین عذاب سے لائق سکر میں رحم یا اللہ پر عذاب نہیں بچاؤ یا اللہ پر رحمت کراتا یا اللہ پر رحمت کراتا پر مہربانی کراتا جو سٹا مہربان والا سٹا معاف کرن وال جو یا اللہ اسار نہیں کر معاف اسار سد کر رحمک معاملہ یا تو امت سکر دستگیری یا اللہ امت سکر اثروٹ امت سیوا نجات تمام مصیبتوں نش یا اللہ سار نہیں کر رحم گھر مس واحن پریشانی سارے پریشانی کر دور سارے پریشانی کر دور یا اللہ سون حاجت روا چھک سی مشکل کشا چھک سی اچھی چورے کہیں یا اللہ تمام گھر سے ستاون یا اللہ اچھی بہلاون ول کہیں ستاون ول سے واریہ پریشان کرن ول واریہ عزت لٹاون ول واریہ یا اللہ پوزار بھرن ول واریہ خون بہاون ول واریہ مگر یت امت اچھی بہلاون ول کہیں چشی وا ز کر پانے دستگیری ز کر پانے رحم یا اللہ ورائے بے شمار من نیکوکار شی عبادت گزار شی تقوی ول شی اس گناہ گار کچھ چسوا یا اللہ شکس کون خدا ہے اشکس کون وحدہ لا شریک اس بو تراو سے کہ یا اللہ اس بو دتکار سے کہ یا اللہ اشن چانے در ورائے کوہن دے یا اللہ اس کمز گسو پنی فریاد چسوا اچھی پنی حاجات سے مگر پنی پریشانی شی چیز باہن یا اللہ پنی مشکلات شی اسے ونن سو شکر ہم کرن ول اسار نہیں کر رحم اسار نہیں کر رحم یا اللہ اپ محبت اج نگال تراو یا لاکھ محبت نگاہ تراو یا ساری امت پریشان یا لاکھ محبت نگاہ تراو آخ رحمت نگاہ تراو یہ محمد کایا پلٹاؤ یہ محمد زندگی بدلاؤ یہ محمد حالات بدلاؤ اور رحم کر امت سے اللہ یہ پن سٹیٹس نبی سن امت جوانن تے کر رحم خواتین تے کر رحم سیر سے امت اس کر رحم واریا سے دنیا بار پریشان یا اللہ تمام دنیاوی پریشانی کر دور اخروی پریشانی نی نجات یا اللہ واریا جوان جو بے روزگار حلال طیب روزگار کراتا یا اللہ حلال رزق کراتا روز زندگی کراتا کوڑ مل دش واریا پریشان تمہن بچین کر اکری رشتہ آتا نیک رشتہ آتا یا اللہ فتن فساد چھے تمتس یا اللہ سری فتن انزراو یا تمتس کر مائی تم محبت آتا لڑائی جگہ نیج بچاو فتن و فساد نیج بچاو مصیبت نیج بچاو یا اللہ کڑ یا اللہ داجو نیج بچاو غمو نیج بچاو اس نجات تمام مصیبت نیش نجات تمام بلیات نیش نجات تمام غمو نیش رحم کر اس یا اللہ ات مجمس کر رحم یا اللہ یہ دور دور پر واریا سچی امت تہن یوڑن کر قبول